ان کے لب رنگی کی مٹھابر تھی کہ جس راوی کے تعلق سے کچھ مسائل رہ گئے تھے اسلام میں بہن اور اسلام بھائی کے کافی سوال وہ بار بار ریپیٹ ہوتے ہیں تو جس سے معلوم چلتا ہے کہ شاید کسی پلے لسٹ میں وہ مسئلہ موجود نہیں ہوگا تو اس لیے وہ بار بار درپیش آتا ہے اس میں سے میں نے کچھ سوال جو ہے وہ لکھ لیے ہیں تو میں ان کے جواب ایک ہی ویڈیو میں دے دوں گا کیونکہ الگ اتنے ویڈیو بنانے کا بھی فی الحال وقت بھی نہیں ہے اور ان شاء اللہ تعالیٰ جو اور سوال ہوں گے وہ آخر میں پلے لسٹ میں جو ہے وہ ایڈ کر دوں گا تو تراویح کے تعلق سے زیادہ تر جو سب سے پہلے اسلامی بہنوں کا سوال ہوتا ہے وہ وقت کو لے کر ہوتا ہے کہ وہ بار بار یہ پوچھتی ہیں کہ تھوڑی تراویح بعد میں اور تھوڑی رک کے پڑھنا چاہیں تو ایسا کر سکتی ہیں یا نہیں. مثلاً یہ کہ گھر کے کام کی وجہ سے عشاء کی نماز پڑھ لی اور 8 رکعت 6 رکعت کچھ آدھی تراویح انہوں نے پڑھی اور اس کے بعد یہ بعد میں پڑھنا چاہیں تھوڑی سی تو اس رات میں پڑھ سکتے ہیں یا نہیں. تو دیکھیں تراویح کا جو وقت ہوتا ہے وہ ہوتا ہے نماز عشاء کے فرض پڑھنے کے بعد سے سحری کے وقت تک تراویح کا وقت ہے اور اس مدت میں آپ جب بھی تراویح پڑھنا چاہیں انشاءاللہ تعالی وہ ادا ہو جائے گی. اس میں کوئی شرعی حرج والی بات نہیں ہے. اور دقت یہ کہ عشاء کی فرض پڑھنے کے بعد اب اس کے اندر یہ پوچھتے ہیں کہ وتر پہلے پڑھیں یا تراویح پہلے پڑھیں تو اس میں بھی آپ کو دونوں اختیار ہیں. اگر آپ یہ چاہیں کہ عشاء کی نماز سے مکمل فارغ ہو جائیں وتر وغیرہ سب چیزیں پڑھ لیں مکمل عشاء پڑھنے کے بعد پھر 20 رکعت پڑھنا چاہیں تو آپ ایسا بھی کر سکتی ہیں. اور اگر آپ ایسا کرنا چاہیں کہ بیچ میں پہلے تراویح پڑھنا چاہیں تو بھی کر سکتی ہیں. بہرحال یہ کہ عشاء کے فرض نماز پہلے ادا کرنی پڑے گی, اس سے پہلے تراویح ادا نہیں ہو سکتی. اور عشاء کی فرض نماز پڑھنے کے بعد آپ وتر پہلے پڑھیں یا تراویح آپ کو اختیار ہے. تو اس میں یہ صورت ہو سکتی ہے کہ آپ نے 8 رکعت تراویح پڑھ لی پھر آپ چاہتی ہیں کہ سحری وغیرہ میں رات کو اٹھ کے 2 بجے کے آس پاس دوبارہ پڑھنا چاہیں بچی ہوئی, تو یہ بھی کر سکتی ہیں, اس میں کوئی حرج نہیں ہے. اور ایسا بھی ہو سکتا ہے کہ تہجد کے ساتھ اگر وتر پڑھنا چاہیں اور تراویح پہلے پڑھ لیں اور وتر کو چھوڑ دیں رات کو پڑھنا چاہیں تو بھی حرج نہیں ہے. اور اس میں کوئی 12 بجے کا وقت کا مسئلہ بھی نہیں ہے تہجد کے ساتھ کہ اس سے پہلے نہیں پڑھ سکتے بعد میں نہیں پڑھ سکتے. اس کے لیے الگ سے میں نے ویڈیو تہجد کے لیے بنا رکھے, آپ ایک مرتبہ اس کو بھی دیکھ لیں. تو اس طریقے سے آپ 12 بجے کے بعد بچی ہوئی تراویح پڑھیں گی تو اس میں بھی کوئی دقت نہیں ہے, اور پہلے پڑھیں گی تو بھی حرج نہیں. اور دونوں کا آپ کو جو ہے وہ اختیار ہے کہ وتر کے پہلے ہو یا بعد میں ہو, عشاء پوری کر کے ہو یا عشاء کے بعد میں ہو, اور تھوڑی تھوڑی ہو اگر رات کے حصے میں کہ شروع میں کچھ پڑھیں اور باقی رک کے کچھ پڑھیں تو ایسا بھی کر سکتی ہے, اس میں بھی کوئی دقت والی بات نہیں ہے. اچھا کچھ اسلامی بھائی یہ پوچھتے ہیں کہ جیسے کچھ تراویح ان کی چھوٹ جاتی ہیں تو پھر امام کے ساتھ وتر کی نماز پڑھیں گے یا نہیں پڑھیں گے. تو اس میں ایسا ہے کہ اگر انہوں نے فرض نماز امام کے پیچھے پڑھی ہے اور پھر بیچ میں کسی وجہ سے ان کی کچھ طرح بھی چھوٹ گئی, وضو وغیرہ ٹوٹ گیا, یا پھر یہ وضو میں مصروف رہے اور 4 رکعت 8 رکعت تراویح جو ہے وہ نکل گئیں, تو ایسی صورت میں اب ان کو چاہیے کہ یہ پہلے بچی ہوئی تراویحوں کی جماعت میں شامل ہو جائیں. شامل ہونے کے بعد پھر جب امام صاحب وتر پڑھائیں تو اس وتر کی نماز میں بھی شامل ہو جائیں, اور پھر اس کے بعد الگ سے یہ اپنی بچی ہوئی جو تراویح چھوٹی تھی اسی رات میں اس کو مکمل کر لیں. یہ چاہیں تو گھر جا کے مکمل کر لیں, چاہیں تو مسجد میں مکمل کر لیں, تو ان کے لیے بھی یہ دونوں صورتحال بالکل درست ہیں. اور اگر یہ ایسا کرنا چاہیں کہ انہوں نے تراویح وتر اپنے پڑھنا چاہتے ہیں تراویح بچی ہوئی اس کے ساتھ, تو امام صاحب کے لیے بچی ہوئی تراویح جو جماعت میں ہیں ان کے ساتھ مکمل کر لیں اور پھر بعد میں اپنی وتر اور اپنی تراویح کی نماز کو یہ بعد میں بھی پورا کر سکتے ہیں. یعنی ان کو یہ بھی اختیار ہے کہ اگر یہ بعد میں کرنا چاہیں تو بھی اس میں کوئی حرج والی بات نہیں ہے. اچھا اب یہ کہ اگر وتر یہ تنہا بھی پڑھنا چاہیں گے تو اس میں بھی کوئی دقت نہیں ہے. اگر کوئی ایسا شخص ہے کہ جس نے امام کے پیچھے تو فرض نماز پڑھی اور امام ہی کے پیچھے تراویح کی نماز پڑھی, تو ایسی صورت میں اب یہ ضروری نہیں کہ وہ وتر امام کے پیچھے پڑھے. اگر کوئی پریشانی نہیں ہے کوئی دقت نہیں ہے تو پڑھ کے ہی لوٹنا چاہیے, نہیں پڑھنا ہی چاہیے, اس میں کوئی حرج نہیں ہے. اور اگر دقت پریشانی یہ ہے کہ پیشاب وغیرہ کا غلبہ ہے گھر جانے کی کوئی ایسی مجبوری ہے, تو پھر یہ ضروری نہیں کہ اسی صورت میں نماز کو پڑھتا رہے, بلکہ پھر یہ اپنی وتر گھر پہ بھی آ کے پڑھنا چاہے تو اس میں بھی کوئی دقت والی بات نہیں, پڑھ سکتے ہیں. اچھا کچھ سوال یہ آتے ہیں اسلامی بھائی کی طرف سے کہ آدھی تراویح کہیں اور پڑھنا چاہتے ہیں اور آدھی کہیں اور, تو کیا اس طرح سے معاملہ ہو سکتا ہے؟ تو ہاں اس طرح بھی یہ کر سکتے ہیں, مگر یہ کہ جب امام بدلیں تو تراویح ایک امام کو پیچھے مکمل ایک تراویح کرنے کے بعد ہی امام بدلیں, یا 8 پڑھنے کے بعد ہی دوسری مسجد میں جا کے پڑھیں جبکہ اور کوئی پریشانی والی بات نہ ہو, یعنی اس مسجد میں پڑھنے کے لیے. یہ صورت وہاں پیش آتی ہے جیسے بہت سارے لوگ آفس فیکٹری یا کہیں اپنے کام پر ہوتے ہیں اور وہاں قریب میں سنی مسجد ہوتی ہے,
تو ابھی ان کے جانے میں یعنی چھٹی میں وقت ہوتا ہے کہ وہ عشاء کی نماز مسجد میں پڑھ کے کچھ تراویح وہاں پڑھ لیتے ہیں 4 رکعت 8 رکعت, پھر یہ اپنے گھر پہ آ کے اس کو پورا کرتے ہیں, تو پھر یہ سوچتے ہیں کہ اب یہ گھر پہ الگ پڑھیں گے تو یا اس طرح تراویح ہوں گی یا نہیں ہوں گی, شاید یہ گمان اس لیے آتا ہوگا. تو اس طرح بھی کیا جا سکتا ہے کہ اگر امام کے پیچھے کچھ رکعت تراویح ملتی ہے آپ کو تو وہ بھی پڑھ لیں, پھر اگر جلدی ہے کہیں جانے کی تو پھر ایسے صورت میں اپنی تنہا بچی ہوئی تراویح پڑھیں گے تو بھی اس میں تراویح جو ہے وہ ہو جائے گی. اور دعا قنوت کے تعلق سے بھی بہت سارے لوگ سوال یہ کرتے ہیں کہ جیسے امام صاحب یہ پہلے یہ پوچھتے ہیں کہ آہستہ پڑھیں یا تیز پڑھیں, تو اس کو آہستہ ہی پڑھا جائے گا. اور امام صاحب اور باقی مقتدیوں کو آپ دیکھا کریں کہ وہ اگر بلند آواز سے نہیں پڑھ رہے تو آپ کس طرح سے مسجد میں بلند آواز سے پڑھیں گے. تو ظاہر ہے کہ اس کو جو ہے ہر مقتدی وہ تنہا ہو, اور دعا قنوت ہمیشہ آہستہ ہی ہوتی ہے, چاہے تنہا ہو منفرد ہو یا پھر امام کے ساتھ ہو یا مقتدی ہو, جیسی بھی صورت حال ہو اس کو جو ہے وہ بلند آواز سے دعا قنوت کو نہیں پڑھا جاتا. اب دعا قنوت کے اندر یہ ہے کہ امام صاحب نے دعا قنوت شروع کری, پیچھے مقتدی نے شروع کری, لیکن ابھی مقتدی کی مکمل بھی نہیں ہوئی, امام صاحب رکوع میں چلے گئے, تو ایسی صورت میں کرنا یہ چاہیے کہ امام صاحب کی اتباع کرنی چاہیے, یعنی ان کی پیروی کرنی چاہیے, انہیں فالو کرنا چاہیے. اگر وہ رکوع میں جاتے ہیں تو پھر نماز پڑھنے والے مقتدی بھی ان کے ساتھ رکوع میں چلے جائیں, اور اگر اس میں صورت حال ایسی ہے کہ امام صاحب نے دعا قنوت پڑھی ہی نہیں اور وہ رکوع میں چلے گئے, تو یہاں پھر یہ دیکھا جائے گا کہ اگر مقتدی کو یہ غالب گمان ہے کہ میں دعا قنوت پڑھ لوں گا اور امام صاحب رکوع سے نہیں اٹھیں گے, یعنی مقتدی کا رکوع نہیں نکلے گا, تو ایسی صورت میں پھر مقتدی کو دعا قنوت پڑھنی چاہیے, امام کی پیروی نہیں کرنی چاہیے. اور اگر ایسی صورت حال ہے کہ یہ جانتا ہے کہ میں جب تک دعا قنوت پڑھوں گا تو امام صاحب رکوع سے اٹھ جائیں گے, میرا رکوع فوت ہو جائے گا, تو پھر اس کو امام کی پیروی کرنی چاہیے, یعنی امام کے ساتھ رکوع میں چلا جائے. اب یہ لازم نہیں کہ دعا قنوت کے اندر آپ وہی دعا قنوت پڑھیں جو مشہور ہے, بلکہ اس کے اندر آپ کوئی بھی ایسی دعا جو قنوت کے قائم مقاموں پڑھ سکتے ہیں. اس کے لیے میں نے پہلے بھی ایک ویڈیو بنا رکھی ہے, وتر کی نماز کا طریقہ آپ یوٹیوب پہ سرچ کریں گے تو ایزی آپ کو مل جائے گا. تو اس کے اندر آپ یہ بھی کر سکتے ہیں کہ ربنا آتنا والی دعا بھی یہ پڑھ سکتے ہیں. تو امام صاحب اگر بالفرض ایسا ہوا کہ انہوں نے دعا قنوت آپ کو معلوم ہے کہ انہوں نے نہیں پڑھی اور تکبیر قنوت پڑھی اور غلطی سے وہ سیدھے رکوع میں چلے گئے, تو پھر مقتدی اپنے ربنا آتنا فی الدنیا یہ پوری مکمل صورت کر کے جلد سے جلد رکوع میں چلا جائے جب تک امام رکوع سے نہ اٹھیں اس کا اندیشہ ہو, اور اگر امام صاحب کے اٹھنے کا اندیشہ ہو تو پھر مقتدی صورت چھوڑ کے امام صاحب کو فالو کریں. تو یہ کچھ سوال. پتھر میں حسن لالے پرنوار.